ایشین گیمز میں کراٹے میں کانسی کا تمغہ جیتنے والی پاکستانی خاتون کھلاڑی نرگس کی لاہور آمد، سپورٹس بورڈ پنجاب کوچنگ سینٹر میں پرتپاک استقبال، کھلاڑیوں کے ڈھول کی تھاپ پر بھنگڑے، ہار پہنائے گئے اور پھولوں کی پتیاں بھی نچھاور کی گئیں۔ اس موقع پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے قومی کھلاڑی نرگس حمید نے کہا کہ پہلے صرف کرکٹ کو پذیرائی ملتی تھی اور کراٹے کو نظر انداز کیا جاتا تھا، چاہتی تھی کہ گولڈ میڈل حاصل کرتی، ورلڈ چیمپئن شپ میں گولڈ میڈل لاؤں گی۔ کرکٹ کو ہی ہم لوگ دیکھ رہے تھے، لیکن اب جو کھیلوں کی دنیا میں ایک مطلب پاکستان میں ایک اور اسپورٹس آ گیا ہے جسے ہم لوگ کراٹے کہتے ہیں، تو مجھے بہت خوشی ہو رہی ہے۔ امید ہے کہ ہمیشہ اسی طرح ہمیں حوصلہ افزائی ملے اور ہم انشاءاللہ اور بھی میڈلز لا کے دے پائیں۔ کراٹے میں برانز میڈل حاصل کرنے والی خاتون کھلاڑی نے ملک میں کھیلوں کی سہولتیں نہ ملنے کا بھی گلہ کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ ہمارے بھی دوسرے ممالک میں کیمپ ہونے چاہیے اور انٹرنیشنل کوچز سے ٹریننگ ملنی چاہیے۔